فراموش کرنا سیکھو اس صبر آپ کے اندر جمع ہوگا اور ایک طاقت بنے گا وزن اٹھاتے ہوئے زور لگتا ہے جب ہم وہ اٹھاتے ہیں تو ہمارے مسل چیختے ہیں پھر ہم اٹھاتے ہیں تو ہمارا جسم خوبصورت بنتا چلا جاتا ہے اور اگر یہ نہیں کرتے ہیں تو پیٹ آگے بڑھ جاتا ہے جوانی میں بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ایسے ہی جب آپ اپنی روح پر صبر کی برداشت ڈالتے ہیں تو وہ روح اندر سے نا پھولتی ہے پھیلتی ہے اور ایک طاقت بنتی ہے اور وہ ایسی طاقت بن جاتی ہے جو آپ کی مجلس میں بھی بیٹھے گا نا اس کی بھی زندگی بدل جائے